मुलजिम नहीं, उसको तफ्तीश में विक्टिम बनाया जा रहा है। इनका काम ही यही है कि 17वें स्केल वाले को 19वें स्केल में लगा दो। मीडिया की तरफ से उनको शेम के नारेबाजी की गई, लेकिन वो जवाब ही नहीं दे सके। जिनके साथ ये ज्यादती हुई है उनको इंसाफ मिलना चाहिए कि केस के अंदर मुलजमान है, वो एक अशराफिया से उनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सिद्रा फारूक एसडी डिजिटल के साथ। नाज़रीन, लाहौर में गैर मुल्की ख़वातीन के साथ जो भी मामला पेश आया, हमारे साथ इस पर बात करने के लिए सीनियर एडवोकेट जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, फलक शेर भट्टू साहब मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र। भट्टू साहब, ये बताइएगा कि हमारे लाहौर में एक गैर मुल्की ख़वातीन के साथ एक मामला सामने आता है, उसके बाद जो उसमें तफ्तीश हुई, ये तमाम तर मामला क्या हैं? देखिए, ये एक बड़ी हमारे लिए बदकिस्मती है कि हमारी इस मुल्क के लिए बदनामी का बहस बना ये केस, और उसमें जो लोग भी इन्वॉल्व हैं सब ज़ाहिर है उनको एक कानून के मुताबिक सज़ा मिलनी चाहिए, और जिनके साथ ये ज़्यादती हुई है उनको इंसाफ मिलना चाहिए। लेकिन इसमें जो अब तक की जो सूरत हाल सामने आई है, जो तफ्तीश है, वो तफ्तीश मुझे ऐसे लगता है कि वो कुछ मुलजमान को फेवर देने की कोशिश कर रही है और अपनी जो अथॉरिटी और जो पावर है उनका मिसयूज करते हुए मुझे नजर आती है। तो इसमें चूंकि जो इस केस के अंदर मुलजमान है वो एक अशराफिया से उनका ताल्लुक है, और आपको पता है इस मुल्क के अंदर अशराफिया का कितना होल्ड है और कितना असर व रसूख है। वो अपने उस रसूख और उस होल्ड का नाजायज इस्तेमाल करके, अब वो मुझे तो तफ्तीश से यूं ही नजर आ रहा है जैसे जो मुलजिम है, जो कोई रजादार के नाम से जाना जा रहा है, तो उसको लगता है कि अब वो मुलजिम नहीं, उसको तफ्तीश में विक्टिम बनाया जा रहा है ताकि किसी तरह उसको फिर मतलब फेवर दी जा सके। दूसरा, जो इसके अंदर जो विक्टिम्स है, जो खवातीन है जो बैरून मुल्क की, उनको जल्दी जल्दी से बाहर वापस भी अपने मुल्क इसलिए भिजवा दिया गया है ताकि ना रहे बांस और ना बजे बांसुरी, ना कंप्लेनेंट होगा, ना विटनेसेस होंगे, ना ट्रायल चलेगा, और उनकी अदम मौजूदगी में जो प्रोसिक्यूशन का दूसरा हिस्सा है जो पुलिस होती है वो पहले ही तफ्तीश में उनको काफी मदद दे चुकी होगी। तो अल्टीमेटली इस केस का जो सामने नजर आ रहा है अंजाम, वो तो बस सिवाय सोशल मीडिया पर गुफ्तगू होगी, ये कुछ दिनों में खत्म हो जाएगा और मुसलमान बिल्कुल बरी हो जाएंगे या घूमते रहेंगे, या और भी कुछ हो सकता है। जैसे पाकिस्तान में एक और भी मसला है कि जब बड़ा आदमी किसी केस में फंस जाता है तो फिर उसको इदारे निकालने के लिए एक क्रिमिनल को तलाश करती है और क्रिमिनल को ओबलाइज करती है, उनको कोई पैसे देकर या कोई चीजें देकर उनको उसमें ले आती है और उनसे इतराफ जुर्म करवा लेते हैं और वो केस उन पर डाल दिया जाता है और अशराफिया उसमें से आराम से निकल जाता है। बड़ी सिंपल, मुझे तो ये भी रोक इसका एक नजर आता है जो मेरा तजज़िया और मेरी जो राय हो सकती है। सर, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि जो हमारे DIG फैसल कामरान है, उनका काम है अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना। उनकी जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ऑन एयर हुई, हमने भी देखा, आपने भी देखा, उसमें हमेशा ये कहा जाता है कि मुल्ज़िमान के CCD उन लोगों के लिए बनाई गई है जिनकी जेब में पैसे नहीं है। क्या उनकी नेफे में गोली चल सकती है, या जिनकी जेबें भरी हो उनके कोई? जिसकी जेब में खाली है उसके नेफे में पिस्तौल चलेगा, जिसकी जेब भारी है उसके नेफे में बिल्कुल पिस्तौल नहीं चला। दूसरा, जो फैसल कामरान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, पाकिस्तान की तारीख में कभी आपने ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी कि केस हो जाए और केस में मुलजमान का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए इदारा या पुलिस जो है ना, जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है, वो मुलजमान के तहफ़्फ़ुज़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस रहे। ये भी पाकिस्तान में अजीब हुआ है कि वो मुलजमान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस, और एक DIG है वहां पर जो इस तरह की प्रेसिंग, वो DIG का जो अगर आप माजी देखें तो वो भी थोड़ा सा उसकी पॉलिटिकल एफिलिएशन जो है ना शरीफ फैमिली के साथ, वो किसी से ढकी छुपी नहीं, वो एक एफिलेटेड इदारा है और एफिलेटेड पर्सन है, उनके साथ उस गहरी उसकी वाबस्तगी है पॉलिटिकली। और आपको पता है कि ये मौजूदा जो गवर्नमेंट है इसका एलीट क्लास की है और इनका तो काम ही यही है, इनका काम ही यही है कि 17वें स्केल वाले को 19वें स्केल में लगा दो, इख्तियारात दे दो ताकि उससे वो काम लिए जा सके जो 19वें स्केल का ओरिजिनल डेजिग्नेटेड पर्सन है वो काम नहीं कर सकता। तो लोअर स्केल के बंदे को अपर स्केल में लगाना ताकि अपने सियासी मकासद हासिल करना, ये इस सिस्टम के अंदर ये एलीट क्लास और अशराफिया ये कर रहे हैं, और इस तरह सारा निजाम इंसाफ का भी जो है वो कंट्रोल्ड में है।
اور کیا تفتیش؟ بس تفتیش تو فیصل کامران کے متحد ہی لوگوں نے کرنی ہے نا، جو پریس کانفرنس سے واضح نظر آ رہا ہے کہ وہ ملزمان کی فیور کرتا ہوا نظر آ رہا ہے اور ملزمان کے حق میں ماحول بنانے کی کوشش کر رہا ہے اور میڈیا کو بھی ملانے کی کوشش کر رہا ہے. میڈیا کی طرف سے ان کو شیم کے نعرے بازی کی گئی لیکن وہ جواب ہی نہیں دے سکے، انہوں نے ڈائس چھوڑا اور وہ چلے گئے. اور ڈیفینیٹلی میدان سے کون شخص بھگتا ہے؟ وہی شخص بھگتا ہے جس کے پاس قانونی طور پر، اخلاقی طور پر صحیح سپورٹ نہیں ہوتی، وہ قانون اور اخلاق کی سیاست سے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا، وہی میدان چھوڑتا ہے نا. میدان تو وہی چھوڑے گا جو قانون کے ساتھ کھڑا ہے اور جو انصاف کے ساتھ کھڑا ہے اور اپنے وقار کے ساتھ کھڑا ہے اور اپنے عہدے کے ساتھ کھڑا ہے اور اپنے اختیار کا جائز استعمال کھڑا ہے. وہ قلعہ ٹھوک کر پورے پاؤں کے ساتھ کھڑا ہوگا اور سارے صحافیوں کا جواب دے گا. بھاگے گا وہی جس کے اندر کوئی نہ کوئی کمزوری ہے، کوئی خامی ہے، کوئی کوتاہی ہے یا وہ اندر سے میلا ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ جیسے کہ آپ نے ابھی قانون کی نظر سے اور آپ ہمیشہ حق سچ کے مطابق بولتے ہیں، سی سی ڈی کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جو ریپسٹ ہیں وہ نہیں ہینڈل کر سکتی، اس حوالے سے کیا آپ دیکھیں؟ جو سی سی ڈی کے حوالے سے جو نوٹیفکیشن گورنمنٹ آف پنجاب کا ہے اس میں جتنے جرائم کی بات کی گئی ہے کہ ان جرائم کو سی سی ڈی جو ہے وہ ان کی انویسٹیگیشن کرے گا یا ان کی ڈومین میں وہ لوگ آتے ہیں، تو اس کے حساب سے دیکھا جائے، اگر اس کا نوٹیفکیشن دیکھا جائے جو گورنمنٹ آف پنجاب کا سی سی ڈی کی دائرہ اختیار کے والے، تو یہ کیس اس میں آ سکتا ہے. اچھا فرض کر لیتے ہیں کہ یہ کیس اس ڈومین میں نہیں بھی آتا تو ایک اسپیشل کیس ہے، عوام کی ڈیمانڈ ہے، پاکستان کے لوگوں کی ڈیمانڈ ہے، کیا یہاں غریب لوگوں کو ایکسٹرا جوڈیشل مرڈر کرنا ہے؟ اگر غریب لوگوں کو ایکسٹرا جوڈیشل مرڈر کرنا ہے سی سی ڈی کے ذریعے تو پھر ان کو بھی مطلب ہے کوئی اس قسم کا لایا جا سکتا ہے، اسپیشل آرڈر کے لیے سی سی ڈی کے پاس لایا جا سکتا ہے، یا سی سی ڈی کا اٹ سیلف جو نوٹیفکیشن ہے اس کے ڈومین میں یہ تو آتے ہیں، لیکن چونکہ بچانا مقصد ہے اس لیے سی سی ڈی نہیں. بات پھر میں یہاں کے ختم ہو جاتی ہے، مطلب اگر غریب یہ کام کرے تو اس کے نیفے میں پسٹل چل جاتی ہے یا وہ پولیس مقابلے میں مارا جاتا ہے، لیکن اگر یہی کام اشرافیہ کریں تو ان کو بچا لیا جاتا ہے. تو صاف ظاہر ہے یہ حکومت بھی اشرافیہ کی ہے اور سارا سسٹم ہی اشرافیہ کے اندر ہے، اور وہ ان لوگوں کو مطلب ہے یہاں پر ہے عہدہ، پیسہ یا دیگر قسم کا جو لالچ ہے وہ ہر جگہ موجود ہوتا ہے، اور اشرافیہ یہ چیز خود بھی اپنے لیے بھی استعمال کرتی ہے، اور جو ان کے ساتھ کنیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں، ملے ہوئے ہوتے ہیں، جن سے کام لینا ہوتا ہے، وہ چاہے بیوروکریسی ہو یا دیگر لوگ ہو، وہ ان کو بھی اسی میں عہدہ، لالچ، پیسہ، چاہے وہ جس بھی فیلڈ میں ہو، وہ جج ہو، وہ بیوروکریٹ ہو، وہ پولیس آفیسر ہو، دیگر کسی ادارے کا آدمی ہو. تو یہ ہمارے لوگ تو ایمان کے اوپر اور اوریجن چیز کے اوپر یا میرٹ کے اوپر قائم رہنا، یہ کوئی جو قائم رہے گا وہ ولی اللہ کہلائے گا. باقی اس نظام میں آپ دیکھ لیں سارے ہی جس کو عہدہ مل جائے، جس کو پیسے مل جائے، جس کو کوئی چیز مل جاتی ہے وہ جدھر اس سے جو مرضی کروا لے. اچھا ہم غیر ملکی خواتین تھی، ایک تو پاکستان کی انٹرنیشنل لیول پہ ایک بدنامی ہے کہ وہ غیر ملکی خواتین آئیں، ان کے ساتھ اس طرح سے یہاں پر ہوا. معاشرے کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں یہ کیا ہو رہا ہے، ہم کس ڈگر پہ چل پڑے ہیں، آخر یہاں پر ایسا کیا ہونے جا رہا ہے کہ قانون کی نظر سے کس طرح سے آپ دیکھیں؟ بات یہ ہے کہ پھر وہی بات ہے، جس ملک کے اندر انصاف ہوگا، قانون کی عملداری ہوگی، وہ معاشرہ مینٹین رہے گا، وہ ڈس آرڈر نہیں ہوگا، اس کا نظم و ضبط ٹھیک رہے گا. جب آپ کے ہم سارے لوگ من حیث القوم ہم نے ہمیشہ اپنے حق میں حقائق کو ٹرسٹ کر کے تروڑ مرو اپنے حق میں کرتے ہیں. ایجنسیوں کا بھی یہی کام ہے کہ وہ حقائق کو تروڑ موڑ کر جو طاقتور اس کی طرف لے جاتے ہیں. غریب کو انصاف نہیں ملتا. جو آپ کی عدالتیں ان کی حالات تو وہ تو ساری جب سے 26ویں ترمیم یا 27ویں ترمیم آئی ہے وہ جو عدلیہ ساری ہے وہ تو انتظامیہ کے متحد ایک ادارہ بن گئی ہے اور وہاں سے انصاف بھی کسی کو نہیں ملتا. تو سارا نظام تو چاپٹ ہو گیا ہے. انصاف نام کی جہاں چیز کو نہیں، عدالتیں ختم ہوگی. جب انصاف نہیں ہوگا، لوگوں کا عدالتوں سے، اداروں سے اعتماد اٹھ جائے گا، تو پھر وہاں افراتفری ہوتی ہے، وہاں اضطرابی صورتحال ہوتی ہے، اور اضطرابی صورتحال میں انسان اپنے صحیح فیصلے نہیں کر پاتا. پھر وہ بے راہ روی کا شکار ہو جاتا ہے، اور بے راہ روی میں پھر وہ نہیں دیکھتا کہ کیا چیز اس کے لیے مطلب منع ہے کیا نہیں ہے. تو یہ سارا انحصار کے ملک کے اندر انصاف جب تک ادارے قائم نہیں کریں گے، جب تک یا ریاست انصاف قائم نہیں کرے گی، جب تک عدلیہ انصاف قائم نہیں کرے گی، تب تک اس کے اندر یہ جو آپ نے ایک ہماری سوسائٹی کی برائی کی طرف آپ نے توجہ دلائی ہے، یہ اس میں بڑھوتری آئے گی.